ابرار ہو جائے تو ہر بدکار بندہ دم میں نیکوں کا سر رکھ دے تمہارے قدموں پہ بولو سردار ہو جائے وہ جو تم سے سر کوئی تیرے ذلیل و خوار ہو جائے جو تم سے سر کوئی تیرے ذلیل اللہ کا معبود بنے اللہ حوالہ وہ تیرا یہ بات تو ہو گئی جو حضور کو چاہے وہ اللہ والا بنے معبود بن جائے اب سوال یہ کہ جسے حضور چاہے کیا بات وہ کیا بنے اللہ کا معبود بنے جو تمہیں چاہے اس کا تو بیان ہی نہیں کچھ تم جسے چاہو بنے اللہ مراد رسول فاروق اعظم ہے اس کا تو بیان ہی نہیں کچھ تم جسے چاہو بنے اللہ عنایت سے میرے سر پر اگر وہ کفش پا رکھ دے یہ بندہ تاجداروں کا بھی تو سردار ہو جائے یہ بندہ تاجداروں کا بھی تو کیسے ہی ہے پر رحمت عالم
شفاعت آپ فرما دیں تو بیٹا کا فرمانے قیامت کے دن سب سے آخر میں ایک بندہ آئے گا نا تو فرشتے سے لے کے آئیں گے حساب کتاب کے لیے تو حکم ہوگا سب سے پہلے اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ لاؤ سب سے پہلے چھوٹے چھوٹے گناہ لے آؤ وہ چھوٹے چھوٹے گناہ پیش کیے جائیں گے اور وہ اقرار کرتا جائے ظاہر ہے وہاں نہیں بات بنانے کی مجال چارہ اقرار ہے کیا ہونا ہے وہاں تو یہاں تو دنیا میں ہم کہتے ہیں کہ یہ ایسا ہی تھا تو یوں تھا تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا تھا تو وہاں نہیں ہے حالانکہ گناہ کر کے گناہ کا عذر پیش کرنا یہ بدتر گناہ سے ہے یہ گناہ سے بدتر عذر برتر از گناہ یہ تو گناہ ہو گیا کہ عذر پیش کرے میں نے اس لیے کیا یہ اس سے بڑا گناہ ہے گناہ ہو گیا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين استغفر الله یہ طریقہ وہاں تو ایسا چلے گا نہیں وہ اقرار کرتا جائے گا اور اندر اندر اس کی حالت خوف سے ایسی ہو جائے گی میں تو گیا ابھی تو میں نے چھوٹے چھوٹے ہی پیے ہوئے بڑے تو آئے نہیں اور چھوٹے میں میری پکڑ ہو گئی ہے وہ اندر سے اتنا خوف زیادہ ہوگا کہ اللہ فرمائے گا فرشتو اس کے ہر گناہ کے بدلے میں ایک نکی نکی تو وہ بندہ بالکل اپنے جو سوچا تھا اس کے خلاف برعکس کہ کیا ہو گیا میں تو اندر خوف کے مارے میری حالت خراب تھی میں تو گیا لیکن اللہ نے کرم اتنا کر دیا تو کہا کہ ہر گناہ کے بدلے ایک نکی لکھو تو وہ بندہ کہے گا مولا ابھی بڑے باقی ہیں اللہ یہ رحمت رب کس کے سبب یہ رحمت رب ہے کس کے سبب رب جہاں تمہارے لیے شفاعت سے ناسانوں کے لیے رعایت کرتے ہوئے کہتے ہیں
کہ قوافی اور مضامی اچھے اچھے نبی باپ مگر بستی کرو نوری نہ پڑھنا وار ہو جائے